اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ آج کل کرونا نے پوری دنیا کو پریشان کیا ہوا ہے، لیکن انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ہم اس کرونا سے ڈریں گے نہیں، اس سے لڑیں گے انشاءاللہ ہم نے کرونا کو شکست دینی ہے۔ ہم نے کرونا کو کس طرح شکست دینی ہے؟ ہم نے کرونا کو اس طریقے سے شکست دینی ہے کہ ہم نے اپنا لائف اسٹائل چینج کرنا ہے۔ ہم اپنا پورا لائف اسٹائل چینج کریں گے، ہم نے اپنا ایک پورا جو ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے، گائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے اپنا لائف اسٹائل کیسے چینج کرنا ہے۔ ہم نے سب سے پہلے جو ہے اپنا سماجی میل ملاپ جو ہے وہ کم کرنا ہے، ہم نے اپنے ہاتھ صاف کرنے ہیں، ہم نے اپنی باڈی کو صاف رکھنا ہے۔ کرونا ایسے نہیں ہے کہ ایک بندے سے ہاتھ ملایا اس میں کرونا ٹرانسفر ہو گیا اور وہ مر گیا، ایسا نہیں ہے۔ یہ کرونا جب بھی انسان کی باڈی میں داخل ہوتا ہے، سب سے پہلے جو یہ گلے کے اندر جا کے اپنا گھر بناتا ہے، پھر وہاں سے یہ ملینز بلینز ٹریلینز میں جو ہے نا یہ اپنی آگے اس کی افزائش ہوتی ہے اور پھر یہ لنگس کی طرف جاتا ہے۔ اب اس سے ہم نے صرف احتیاط کرنی ہے، کرونا سے ڈرنا نہیں ہے، احتیاط کرنی ہے۔ احتیاط کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم لوگ اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز کریں گے، اگر ہمارے پاس سینیٹائزر نہیں ہے تو ڈیٹول میں پانی ملا کے اسے سینیٹائزر بنا لیں گے، گھر جا کے شاور لیں گے۔ اور تین اہم چیزیں جو ہیں نا میں آج بتاؤں گا، وہ یہ کہ سب سے پہلے ہم نے اپنے گلے کو، اپنے ہاتھوں کو صاف رکھنا ہے، ہم نے غرارے کرنے ہیں، گرم پانی کے رات کو غرارے کرنے ہیں۔ ہم نے سارے گھر کے تمام افراد نے اپنے آپ کو صاف رکھنا ہے اور اسٹیم لینی ہے، بھاپ لینی ہے۔ اس کے بعد ہم نے ایک اور ریمیڈی بھی، میں ایک دیسی ٹائپ کی ریمیڈی بتا دیتا ہوں، وہ یہ کہ ہم نے اس کا ایک قہوہ بنانا ہے۔ قہوے میں ہم نے ادرک، ملٹھی، دار چینی، لونگ اور تھوڑی سی چائے کی پتی، اس کا ہم نے قہوہ بنانا ہے اور روزانہ ایک کپ ہم نے پینا ہے، تو انشاءاللہ جو ہے نا ہم کرونا سے محفوظ رہ سکیں گے۔ اور اس کے لیے ہم سب کو کوشش کرنی ہے، اس سے ہم نے ڈرنا نہیں ہے، اس سے ہم نے لڑنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہم اس کرونا کو شکست دیں گے انشاءاللہ۔ ہمیں صرف اپنا لائف اسٹائل چینج کرنا ہے۔ اچھا جی، اللہ حافظ۔